خبر شامل کرتے ہیں لاڑکانہ سے، جہاں سید الشہداء حضرت امام حسین علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان میں مدرسہ جامعہ لکھیری اہل سنت چوک پر شہداء کربلا کانفرنس کا انعقاد کیا گیا، جس میں مدرسے کے مہتمم حضرت مولانا سید نثار احمد شاہ لکھیاری نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی آل سے محبت کرنے کا حکم دیا ہے۔ امام حسین علیہ السلام آخری نبی کے لاڈلے شہزادے تھے، جن کی خاطر رسول اللہ نے اپنے سجدے طویل کیے۔ امام حسین علیہ السلام نے اپنے نانا کے دین کے لیے اپنا تن من دھن سب کچھ قربان کر کے یزید کے سامنے کلمہ حق کہا۔ واقعہ کربلا مار کا حق اور باطل میں حق کا روشن پیغام اور امن کا پیغام ہے۔ ہمیں شہداء کربلا کے افاقی جذبوں کو سلام پیش کرنے کے ساتھ ساتھ ان مقدس ہستیوں کے ساتھ اپنی عقیدت اور محبت کو اپنے ایمان کا حصہ بنانا ہوگا۔ اس موقع پر مولانا نور احمد سکندری نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ آج ہمیں بھی یہ جرات اور شجاعت اور اسلام کی سربلندی کے لیے ہمیں آگے آنا ہوگا۔ پوری دنیا کے مسلمان واقعہ کربلا پر دل گرفتہ ہیں۔ محرم الحرام کی دس راتیں حضرت امام حسین اور ان کے خاندان اور انصار پر ایسے مصائب لا کر گزرے ہیں جہاں مثال نہیں ملتی۔ شہداء کربلا کی قربانیوں کو یاد کر کے ہمیں اپنے عزم اور حق اور باطل کی پہچان کرنی ہوگی۔